أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। इससे पहले कई मरतबा ये अर्ज़ किया जा चुका है कि हुजूर पर जो पहली वही आई, तकरीबन इजमा है इस पर कि वो ये पांच आयात हैं सूरह अलक की। आपकी उम्र शरीफ जब 40 बरस के लगभग हुई, हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक रिवायत में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, तो खलवत गुज़रनी महबूब हो गई, गौर व फ़िक्र का गलबा हो गया। फिर आप गारे हिरा में जाकर कई कई रातें कई कई दिन क़याम फरमा होते थे, और शारहीन हदीस का इस पर इजमा है कि वहाँ आप क्या करते थे, काना सिफत व ताबुद ही फ़ी गारे हिरा तफक्कुर वल एतबार, गौर व फिक्र सोच विचार। उसी में फिर एक दिन फरिश्ता आया है। फरिश्ते का आना और फरिश्ता क्या लेकर आया जिस पर कि उसने ये कहा इकरा पढ़ो, वो ज़रा बात है कि जो ज़रा पेचीदा है समझने की है, वो मैं अर्ज़ करूँगा आपसे। रिवायत यह है कि फरिश्ते ने कहा इकरा, तो हुजूर ने फरमाया मा आना बेकारी। फरिश्ते ने अपने साथ भीचा लगा कर सीने के साथ फिर छोड़ दिया, कहा कहो इकरा। हुजूर ने फिर कहा मैं मा आना बेकारी, तीसरी मरतबा फिर किया। तीन मरतबा करने के बाद फिर ये इकरा बिस्मि रब्बिका अल्लज़ी खलक। तो इसमें मेरे नज़दीक वो रिवायत सही है कि ये जो पहली वही आई है ये मा बैनल नौम वल यक्ज़ा, जबकि आप नीम बेदारी और नीम खाबिदगी की कैफियत में थे, और फरिश्ता उस वक्त एक तख्ती पर लिखी हुई ये आयात लेकर आया था। वरना जाहिर बात है कि आदमी पढ़ा हुआ ना हो तभी उसी की अपनी जबान में कहा जा रहा हो कि यूं कहो, तो वो तो कहना मुश्किल नहीं था। 40 बरस की उम्र थी आपकी, कोई आप बच्चे तो नहीं थे, कोई शय थी कि जिसको पढ़ना था। वो जो पढ़ना है तो वो असल में ये उस आलम में कि जिसको आप कहेंगे मा बैन नौम वल यक्ज़ा, बेदारी और ख्वाब के बैन बैन की कोई कैफियत थी जिसमें कि फरिश्ता आया है और अपनी असल मलकी शक्ल में आया है। इसलिए कि फिर उसने जब वो भी कोई चीज़ लिखी हुई लाया है, रवायतों में आता है सोने की तख्ती थी जिस पर यह आयात लिखी हुई थी, तो उस पर आपने कहा मा ना बेकारी, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं। अब बात उसके साथ मुताबिकत रखती हुई है, लेकिन फिर जो सीने के साथ भींचा है तीन मरतबा, तो उससे गोया कि आपके अंदर वो इस्तेदाद पैदा हो गई, फिर आपने उसको पढ़ा। और ये मैं याद दिलाता हूँ कि मैंने जब कहा था कि जब दूसरी वही फतरत के बाद आई है सूरह मुद्दसिर की, तो हुजूर ने जब देखा था कि अब ये उफ़क आला पर या उफ़क मुबीन पर हज़रत जिब्राइल नज़र आए, कैसे पहचान लिया, वही फरिश्ता जो गारे हिरा में आया था, तो वहाँ भी वो अपनी असल मलकी शक्ल में थे, लेकिन वहाँ जो रुयत हुजूर को हासिल हुई थी वो पूरी बेदारी की हालत की नहीं थी, मा बैन नौम वल यक्ज़ा, यानी कुछ नीम खाबी और नीम बेदारी की कैफियत थी, लेकिन देख लिया था हज़रत जिब्राइल को उनकी असल मलक की शक्ल में उस वक्त। लिहाजा फिर जब वो पहाड़ से उतरते हुए या मोहम्मद की सदा आई, और फिर आपने दो मरतबा तो इधर उधर देखा कोई नज़र नहीं आया, तो आपको कुछ खौफ सा भी तारी हुआ, फिर अचानक निगाह उठी तो देखा कि वही फरिश्ता कि वही के जो गारे हिरा में आया था, इस तरह है कि आसमान ज़मीन के माबैन उफक पर, और इस तरह से है कि पूरा उफक भर गया। तो ये है इसका पस मंज़र। इकरा बिस्मि रब्बिका अल्लज़ी खलक, पढ़ो अपने उस रब के नाम से जिसने पैदा किया। खलक़ल इंसान मिन अलक, इंसान को पैदा किया उसने उस जूंक की तरह की चीज़ से कि जो रहम मादर में चिमट गई थी। इकरा व रब्बुकल अकरम, पढ़ो और तुम्हारा रब बहुत करीम है, बहुत करीम है, बहुत मेहरबान है।
الذي علم بالقلم, جس نے کہ تعلیم دی ہے قلم کے ساتھ. عام انسانی تعلیم قلم کے ذریعے سے ہے, حضور کے لیے قلم کے درجے میں فرشتہ ہے, فرشتے کے ذریعے سے حضور کو سکھایا گیا ہے. علم الانسان ما لم يعلم, اور انسان کو سکھایا ہے جو کچھ کہ وہ نہیں جانتا تھا. اس وحی سے آپ کی نبوت کا ظہور ہو گیا. نبی تو پیدائشی طور پر نبی ہوتا ہے, لیکن اس کا ظہور ہوا ہے اس وحی کے ساتھ. البتہ اس میں کوئی تبلیغ کا حکم نہیں ہے, وہ تو پھر جب وہ وحی آئی ہے, جب کوئی فرشتے کو دیکھا ہے افق اعلیٰ پر, افق مبین پر, اس کے بعد جب گھر گئے ہیں اور پھر آپ کمبل اوڑھ کر لیٹ گئے ہیں, دہشت کی کیفیت طاری تھی, پھر وہ سورہ مدثر کی آیات نازل ہوئیں, یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. وہاں سے پھر آپ کی رسالت کا آغاز ہوا کہ اے لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے, اب کھڑے ہو جاؤ, انذار کرو, خبردار کرو لوگوں کو, اور اپنے رب کی کبریائی کا اعلان کرو, اور اس کی کبریائی کے نفاذ کی جد و جہد کرو. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مدثر. اس کے بعد میں نے عرض کیا تھا سورہ مدثر ہی میں سات آیتوں میں حضور سے خطاب کے بعد پھر تین آیتیں تھیں. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فَذَٰلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ. یہاں پھر دیکھیے, یہاں اب تین آیتیں آ رہی ہیں, یہ آخرت کا فلسفہ بیان کر رہی ہیں. كَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى, کوئی نہیں انسان طغیانی پر, سرکشی پر, زیادتی پر, ظلم پر, تعدی پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے. کیوں ہو جاتا ہے؟ وہی حساس اور ذہین آدمی جو بیٹھا غور کر رہا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے معاشرے میں, کیوں ظلم ہو رہا ہے, کیوں تعدی ہو رہی ہے, کیوں غلط روی لوگوں نے اختیار کی ہے, ہو جاتا ہے انسان. کیوں ہو جاتا ہے؟ اراہ استغنا, وہ اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ اس پر پکڑ کوئی نہیں. انگارہ زبان پر رکھوں گا تو جل جائے گی, جھوٹ بولوں گا کچھ بھی نہیں ہوگا, اگر میں کہیں زہر کھاؤں گا بڑھ جاؤں گا, حرام کا مال کھاؤں گا کچھ نہیں ہوگا. کہ یہ دنیا جو ہے یہ فزیکل لاس پر چل رہی ہے, یہاں مورل لاس جو ہے آپریٹو نہیں ہے. اخلاقی قوانین ہیں تو صحیح, موجود انسان کے نفس میں ہے, یہ اچھائی یہ برائی, لیکن دنیا جو چل رہی ہے اس میں ان اخلاقی قوانین کا کوئی دخل نہیں ہے. وہ صرف فزیکل لاس پر چل رہی ہے. آگ جلا دے گی اور جھوٹ سے کچھ بھی نہیں ہوگا, چھالا بھی نہیں ہوگا. اور آپ نے اگر کہیں پر سنکھیا کھا لیا تو مر جائیں گے, اور آپ حرام خوری جتنی جائے کرتے جائیں کچھ نہیں ہوگا. یہ جو ہے کہ مورل لا از ناٹ آپریٹو, جبکہ فزیکل لا آپریٹو ہے. اس وجہ سے انسان جو ہے سرکشی پر, تعدی پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے. اب اس کا علاج کیا ہے؟ ان الى ربک رجعا, یہ عقیدہ کہ تمہیں اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے, حساب کتاب ہوگا, جواب دہی ہوگی. یہ یقین اگر دل میں بیٹھ جائے تو سیلف سینسر ہو جائے گا اس کے اپنے اندر, کوئی کام ایسا نہ کروں جس کی جواب دہی نہ کر سکوں, جانا ہے. گویا کہ حل جو ہے اس پورے معاملے کا, کسی معاشرے میں اخلاقی زوال آ چکا ہو تو صرف ایک ہے, اور وہ ہے آخرت کا یقین اگر ہوگا کہ ہر چیز کی جواب دہی ہوگی, حساب کتاب ہوگا. جس نے کوئی ذرے کے ہم بدل نیکی کمائی ہوگی وہ اس کو موجود پائے گا, اور ذرے کے ہم بدل بدی کمائی ہوگی. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جب تک یہ نہیں ہوگا, واقعہ یہ ہے کہ انسان جو ہے ظلم تعدی جہاں کہیں بھی ہاتھ پڑ سکتا ہے, کوئی نہ کوئی غلط حرکت کرے گا. اب اس کے بعد تیسرا حصہ وہاں تھا ولید بن مغیرہ سے متعلق, اور یہاں تیسرا حصہ جو ہے وہ متعلق ہے ابو جہل کے. ارایت الذی ینہا, کیا تم نے دیکھا اس شخص کو کہ جو روکتا ہے, عبدًا اذا صلی, ہمارے ایک بندے کو جبکہ وہ نماز پڑھتا ہے. یہ کچھ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے دو مختلف مراحل پر. دو واقعات تو ہمیں ایسے ملتے ہیں کہ حضور کو نماز سے روکا گیا اور آپ کو ایذا پہنچائی گئی, اور کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہوا. ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے تو بیٹھے ہوئے تھے دور پہ کچھ, وہ ابو جہل اور اس کے ساتھی, انہوں نے کہا کہ کوئی ہے ذرا جو فلاں جگہ پر اونٹ ذبح ہوا اس کی اوجڑی پڑی ہوئی ہے, وہ اوجڑی لا کے محمد کی گردن پہ رکھ دو جب یہ سجدے میں جائے. تو حضور سجدے میں گئے تو وہ اجڑی لا کے, اونٹ کی اجڑی بری ہوئی, وہ لا کے رکھ دی. تو آپ سر نہیں اٹھا پا رہے تھے, پھر حضرت فاطمہ کو معلوم ہوا, پوچھ وہ آئی ہیں دوڑتی ہوئی, پھر انہوں نے وہاں سے اس کو ہٹایا ہے. اور تو اس وقت ایک زیادتی یہ کی گئی, اس وقت کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہوا, یعنی کہیں اللہ تعالیٰ نے پکڑا نہیں اسے. ایک موقع پر یہ ہے کہ حضور نماز پڑھ رہے تھے تو وہ آیا, اس نے آپ کی گردن کے اندر چادر ڈال کر اس کا ایک پھندا سا بنا کے کھینچا کہ آپ کی آنکھیں ابل پڑی. لیکن تیسرا واقعہ آتا ہے کہ ایک موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے تو اس نے ڈانٹا اور کہا کہ محمد میں نے تمہیں منع کیا, مت نماز یہاں پڑھا کیا کرو, اور وہ پھر آگے بڑھا کوئی اقدام کرنے کے لیے, پھر پیچھے ہٹ گیا. لوگوں نے کہا کیا ہوا؟
تو کہا کہ مجھے اپنے اور محمد کے درمیان ایک کھائی نظر آئی جس میں کوئی پروں والی مخلوق تھی اور وہ میری تکہ بوٹی کرنے کو تیار تھی، اس سے خوف کھا کر وہ پیچھے ہٹ گیا۔ تو مجھے جہاں تک محسوس ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جب تک تو حضور کو ابو طالب کی پروٹیکشن حاصل تھی اس وقت تک کا معاملہ تو پہلے دو واقعات ہیں، لیکن پھر جب آپ آئے ہیں اور طائف سے واپس آئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی پروٹیکشن آپ کو ملی ہے، اس کے بعد کا واقعہ وہ ہے کہ جس کا کہ یہاں تذکرہ ہو رہا ہے۔ ارأیت الذی ینہیٰ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جو روکتا ہے عبدن ہمارے ایک بندے کو، اذا صلی، جبکہ وہ نماز پڑھتا ہے۔ ارأیت ان کان علی الہدا، کیا تم نے غور کیا اگر وہ شخص ہوتا ہدایت پر، یہی ابو جہل ہدایت کے راستے پر کاربند ہوتا، او امر بالتقوی، یہ ہمت والا آدمی ہے، جرت والا آدمی ہے، بخیل نہیں تھا، اس نے یہی کہا تھا کہ بنی ہاشم نے اگر لوگوں کو، غریبوں کو کھانے کھلائے، ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے، ابھی تک تو ہم کندھے سے کندھا ملا کر آ رہے، وہ بخیل نہیں تھا، پھر جری تھا، بہادر تھا، میدان جنگ میں گیا ہے، ریڈ کیا ہے لشکر کو اپنے، اور جب گردن کاٹنے لگے تھے تو کہتا تھا نیچے سے کاٹنا تاکہ دیزے کے اوپر چڑھاؤ گے تو معلوم ہو کہ اونچی گردن ہے، کسی سردار کی گردن ہے۔ تو یہ چیزیں اس کے اندر تھیں، مرد میدان تھا، لیکن یہ ہے کہ وہ جو صدقہ بالحسنہ والے معاملے پہ آ کے مار کھا گئے۔ لیکن یہ کہ اگر یہی شخص ایمان لے آیا ہوتا، ہدایت پر ہوتا، تقویٰ کی تعلیم دیتا، تو آپ سمجھئے پھر کیا ہوتا، گویا کہ ایک اور عمر فاروق مل گیا ہوتا اس امت کو۔ بالکل ان کی شخصیتوں کے اندر بڑا پیرلل انداز ہے، حضرت عمر بھی لڑنے بھڑنے والے آدمی، کشتیاں کرنے والے آدمی، ادھر سے جا رہے ہیں اس کو دھکا دے رہے ہیں، اس مزاج کے آدمی تھے، لیکن یہ کہ بہرحال ان میں وہ چیز موجود تھی کہ بخل نہیں اور بزدلی نہیں، ان دو چیزوں کے بعد جو ہے پھر یہ کہ تصدیق بالحسنہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ کھول دیا ان کے لیے، تو ان کے وہ عمر فاروق بن گئے، اس لیے کہ دعا کی تھی محمد رسول اللہ نے۔ ارأیت ان کذب وتولیٰ، کیا تم نے سوچا کہ اس نے جو جھٹلایا ہے، منہ موڑ لیا ہے، الم یعلم بان اللہ یرا، کیا یہ جانتا نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، کلا لئن لم ینتہی، ہرگز نہیں، اگر یہ باز نہ آیا، لنسوان بالناسیہ، ہم گھسیٹیں گے اس کی چوٹی کے بال پکڑ کر، ناسیت ان کاذبت ان خاطیہ، یہ پیشانی کہ جو خطا کار ہے، جھوٹی ہے، فلیدو نادیہو، تو بلا لے وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو، بلا لے اپنی مجلس کے لوگوں کو، ہم نشینوں کو، سندع الزبانیہ، ہم بلا لیں گے جہنم کے فرشتوں کو، کلا لا تطعہو واسجد واقترب، اے نبی آپ اس کی بات نہ مانیے، آپ سجدہ کیجئے اور اللہ سے قریب ہو جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہ دیکھیے ربط بڑا عمدہ چلا آ رہا ہے، پہلی وحی کے فوراً بعد ہم نے اتارا ہے اس کو لیلۃ القدر میں۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، کیا تم جانتے ہو کیا ہے لیلۃ القدر؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ لیلۃ القدر 100 مہینوں سے بہتر ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح، وہاں ہم پڑھ چکے ہیں تفصیل سے کہ یہ اینول بجٹ سیشن ہے اللہ تعالیٰ کا اس دنیا کے نظام کے لیے، ہر سال میں جو کچھ ہونا ہوتا ہے اس کے فیصلے ہو جاتے ہیں۔ فیہا یفرق کل امر حکیم، اس شب میں سب فیصلے ہو جاتے ہیں، اگلے سال کیا کچھ ہونا ہے، اور وہ فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں، ایشو ہو گئے آرڈر، اب ان کی ہے امپلیمنٹیشن۔ یدبر الامر من السماء الى الارض ثم يعرج الیہ، فرشتے جو ہیں امپلیمنٹ کرتے ہیں ان احکام کو، اور پھر وہ رپورٹیں جو ہے واپس پہنچتی ہیں۔ تو اسی رات میں قرآن مجید کے نزول کا آغاز ہوا، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، اس رات میں اترتے ہیں فرشتے بھی، اور الروح روح الامین روح القدس، وہ کہ چونکہ ان کا ذکر عام طور پہ علیحدہ اس لیے کیا جاتا ہے جو اب دو دفعہ پڑھ چکے ہیں، علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوا، تو ان کی خاص شان ہے فرشتوں میں، یہ مطاع ہیں، مطاع ثم امین، ان کے سردار کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تو تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، اپنے رب کے حکم سے، من کل امر، ہر امر، جو سارے فیصلے ہو چکے ہوتے ہیں آئندہ سال کے، ان کے بارے میں جو ہے ان کو احکام دے دیے۔